أجركم لله أجركم الزهراء أجركم الحسين مظلوم کی ماں یقیناً آپ سے حاضر ہے بھائی وقار عسکری مولا آپ کو سلامت رکھے کیا خوبصورت ادا غریب کی مظلوم بیٹی کے غم میں آپ کا بات کی ان سارے ماتمیوں کو میرا سلام ہے مولا ان کی جوانیاں سلامت رکھیں شکر گزار ہوں بھائی حسین عباس صاحب کا بھائی وقار کا کہ ان خوبصورت ماتمیوں کا دیدار مجھے نصیب ہوا ان ماتمیوں کی روبرو میں بھی حاضر ہو گیا نوکری کے لیے بی بی ان سب کی ہائے قبول فرمائے آل محمد کسی غم میں نہ رونے دیں سوائے غم حسین کے یہ میرا بھائی کیونکہ آج شب گزر گئی دن دن شروع ہو گیا مظلوم ابو بی کی شہادت سے ہم سو گئے دن میں غریب کی بیٹی کا پرسے دینے والوں کو میرے گھروں کا مولا آباد رکھے مانے کسی غم میں نہ رونے جیسے آئے غم حسین سے میں بطور خادم حاضر ہوں معاف کیجیے گا میرا گلا خراب ہے لیکن میں ان ماتمیوں کے ساتھ میرا دل تو کر رہا تھا کہ میں ماتم ہی کروں لیکن بہرحال میری نوکری ہے میرے مجھے بھائی نے حکم دیا ہے میرے دونوں برادران نے مجھے حکم دیا ہے میں کچھ حاضر کروں کوشش کرتا ہوں اگر آواز صاف نہ لے لیکن الفاظ نوحہ تو درد کا نام ہے نوحہ تو روح پڑتی ہے آواز نہیں پڑتی گلا نہیں پڑتا اور آپ سارے عزاداروں کے روبرو میرے بھائی نے مجھے کہا کہ حسین شریف کی چار سالہ مظلومہ کی مصیبت کے دو چار یا زہرا یا زہرا یقین صاحب زمان بھی یہی ہے غریب کربلا بھی یہی ہے کرسی کے لیے مولا یہ ہار قبول فرمائیے بی بی یہ گفتہ قبول فرمائیے اور میں بہت ہمت کرتا ہوں ہمت کرتا ہوں مولا کرم کریں گے انشاءاللہ مولا مدد کریں گے میں نوکری لے سکوں سر مسائل چھوڑ کر جب غریب کی بیٹی کو غروب کا سر ملا میرے اس ماتمی نے کہا کہ میں وہ نوحہ پڑھوں دو تین رنگ پڑھتا ہوں سنو سنو وہ سوچ کی غریب بیٹی کا نوحہ سنو بول سنو چار سالہ محرومہ مظلومہ بیٹی کا اب مجھے کوئی سکینہ نہیں کہتا تو سفر کرو گے تو رہنے کے لیے بہت ہے چار سالہ بیٹی ہے اور باپ کا کٹا ہوا سر بوجھ میں ہے اور بی بی بہن کر رہی ہے مجھے کو کہتا بابا
करने के लिए हाजिर हूं। चाचा नुता सर अरे कैस
Ya Hussein, Ya Hussein, Ya Hussein.